बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 28 जनवरी है, इतवार का दिन है। शुएब मलिक और सना जावेद ने अपनी जो शादी है वो 20 जनवरी को अनाउंस की थी। तकरीबन आज 8 दिन हो गए हैं, एक हफ्ता ही समझ लें। लेकिन तूफान है कि थमने का नाम ही नहीं ले रहा। कोशिश की जा रही है, मुख्तलिफ स्टोरीज सामने आ रही हैं। सानिया मिर्ज़ा का मौक़िफ़ सामने आया, उसके बाद शुएब का मौक़िफ़ सामने आया, मुख्तलिफ चीज़ें सामने आई और साथ साथ अजीब व गरीब किस्म की बातें भी सामने आ रही हैं। हर तरफ से ये खबरें आ रही हैं, आप टैरो कार्ड रीडर्स को लोग ले रहे हैं, लोग जो माहिर नजूम हैं, इल्म नजूम, उनसे बात कर रहे हैं और हर कोई ये कह रहा है कि शुएब मलिक की खुदा न खास्ता, हम नहीं कह रहे, हम तो चाहते हैं अल्लाह ताला उन दोनों को खुश रखे और ये शादी जो है वो बाखैर व खूबी, जो कुछ हुआ, जो हो रहा है ज़ाहिर है वो सब आपके सामने है। बट ये है कि ज़ाहिर है शादी और तलाक जो है ये बड़े मुश्किल फैसले होते हैं। लेकिन अब कुछ एक चीज़ सामने आई है जिसने अब लोग ये कहना शुरू हो गए हैं कि बाकायदा तौर पे कि शुएब के लिए और सना के लिए मुश्किलात सामने आ सकती हैं। कुछ सबूत ऐसे सामने आ गए हैं, कुछ ऐसी चीज़ें सामने आ गई हैं जिनको लेकर लोग ये बात कर रहे हैं कि इन दोनों की शादी खतरे में है, क्यों पड़ गई है। साथ साथ 20 को ये शादी अनाउंस होती है, लेकिन उससे 2-3 दिन पहले ही इस शादी को अनाउंस करने से पहले सानिया मिर्जा ने एक चीज़ बाकायदा तौर पे शेयर की थी। उस वक्त लोगों को ये पता नहीं चला था कि उन्होंने ये चीज़ क्यों शेयर की है, लेकिन अब लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया है कि सानिया मिर्जा ने वक्त से पहले इस चीज़ को शेयर कर दिया था और बता दिया था कि ऐसा कुछ होने वाला है, क्योंकि शादी और तलाक बहुत बड़े जो है मुश्किल फैसले होते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है आज की इस वीडियो में आपके सामने रखेंगे। बेटे के हवाले से, जो सानिया और शुएब का बेटा है, उसके हवाले से भी खबरें हैं कि सीरियस है, उसको कहाँ ले गई है सानिया, ये भी आपके साथ शेयर करेंगे। और साथ-साथ जो है कुछ मज़ीद चीज़ें भी हैं जो आपके साथ आज की इस वीडियो में इंशाअल्लाह शेयर करेंगे कि ये मामलात चल क्या रहे हैं और किस तरफ जाते हुए नज़र आ रहे हैं। आपसे वही दरख्वास्त कि अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, फेसबुक पेज को लाइक नहीं किया, तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को लाइक करें और अपना फीडबैक जो है वो कमेंट्स की सूरत में, सोशल मीडिया पे मैसेजेस की सूरत में या मुझे डायरेक्ट मैसेज की सूरत में भी आप दे सकते हैं। कोशिश होती है कि आपको जो है मुसलसल इन मामलात के ऊपर अपडेट करते रहें और आपके फीडबैक भी हमेशा हमारे लिए बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल होता है। बहरहाल जी, एक चीज़ मैंने आपके साथ गुज़श्ता वीडियो में शेयर की थी, उसका एक फ़ॉलो अप आया तो वो आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा। मैंने शुएब मलिक के हवाले से बात की थी कि बीपीएल में जो है उनका मुआहदा मनसूख हो गया है और साथ-साथ ये भी बताया था कि जो बीपीएल की जो फ्रेंचाइज़ है, उसके जो ओनर है, उन्होंने बाकायदा जो है तरदीद कर दी और उन्होंने कहा कि जी कोई मैच फिक्सिंग वाला मामला नहीं है, बल्कि शुएब की मसरूफियात की वजह से ये हुआ है। अब बाकायदा तौर पे जो है मीडिया मैनेजर का बयान भी आ गया है। उन्होंने कहा कि जी शुएब ने जो है वो 6 फरवरी को वापस आने का कहा था और हमें ये वारा नहीं कर रहा था, ज़ाहिर है। उससे पहले भी मैचेस थे और हम चाह रहे थे कि शुएब शिरकत करें, तो जब वो आ ही नहीं पा रहे, तो इस वजह से जो है मजबूरन जो है ये मुआहदा मनसूख हुआ। तो अब ये एक फ़ॉलो अप आ गया, मैंने कहा आपके साथ शेयर कर दूँ। और अब बताता हूँ आपको असल खबर, जो अब बहुत ज़्यादा डिस्कस की जा रही है। फिर वो सानिया वाला मामला, जो सानिया ने भी 3 दिन पहले एक चीज़ बताई थी, वो भी आपके साथ जो है ज़रूर शेयर करूँगा। सबसे पहले आपको पता है ये मामला जब से हुआ है, ज़ाहिर है इसको लेकर जो है मीडिया, सोशल मीडिया के ऊपर बहुत ज़्यादा बात हो रही है। सानिया अपनी तरफ से जो है अब तक की जितनी भी कैलकुलेशंस हैं, अगर आप देखें, उसमें सानिया जो है वो पॉजिटिव नज़र आ रही है। आपको भी, हम सब जब भी बात करते हैं कहते हैं देखें सानिया ने कोई ऐसा स्टेप नहीं लिया, उसने कोई ऐसी बात नहीं की। व्यूअर्स भी यही कह रहे हैं कि जी ये शादी चलनी चाहिए थी, शुएब ने अगर एक और शादी करनी भी थी तो सानिया को तलाक ना देता। तो अभी तक जो पॉइंट्स हैं वो सानिया के पॉजिटिव में है और शुएब के नेगेटिव में है। अब है क्या? अब एक और खबर आई है और वो बड़ी खतरनाक है। खतरनाक क्यों है वो भी बताता हूँ आपको। खबर ये आई है कि जो सना है, जो शुएब की अब वाइफ है, सना जावेद, उनकी उमैर जसवाल से शादी थी, आप सबको पता है और हम बारहा बता भी चुके हैं। उमैर जसवाल से जो तलाक थी या खुला थी, उसका अभी तक किसी को इल्म नहीं था कि वो किस तारीख को हुई। लेकिन अब जो डेट आई है वो 28 नवंबर की आई है कि जो अलहदगी हुई है, वो हुई है जनाब उमैर जसवाल की और सना जावेद की 28 ऑफ नवंबर को, जिसके डॉक्यूमेंट्स अभी आने बाकी हैं। कुछ सहाफ़ियों ने ये दावा किया, तो इसलिए मैं आपके सामने रख रहा हूँ। वो कहते हैं कि जी 28 नवंबर को जो है इनकी आपस में अलहदगी हुई है या खुला हुई है। अब ये कहना लोग शुरू हो गए हैं कि ये तो मामला ही खतरनाक हो गया इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से। जब कोई तलाक होती है, खुला होती है, कुछ भी होता है, तो उसकी आपने इद्दत पूरी करनी होती है, जो कि ज़ाहिर बात है तकरीबन 3 माह के आसपास है। तो वो लोग कहते हैं कि जी ये जो 3 माह वाली इद्दत वाला मामला था, ड्यूरेशन, वो तो पूरा ही नहीं हुआ। अगर नवंबर में तलाक हुई तो दिसंबर, जनवरी, फ़ेब के एंड तक, और ये जनवरी में शादी अनाउंस करना, और क्यों इतनी कौन सी जल्दी पड़ गई थी कि उन्होंने फ़ौरन शादी अनाउंस कर दी। ये मामला जो है अब बहुत
خطرناک، کیونکہ ظاہر ہے جہاں دوست ہوتے ہیں وہاں دشمن بھی ہوتے ہیں، جہاں اچھا چاہنے والے ہوتے ہیں وہاں برا چاہنے والے بھی ہوتی ہیں، اور شعیب کے بھی برا چاہنے والے اور ثنا کے بھی برا چاہنے والے لوگ تو موجود ہیں۔ تو اب یہ ہے کہ کہیں اس معاملے کو لے کر کوئی شریعہ میں یا کورٹ میں یا کہیں عدالت میں نہ چلا جائے، کیونکہ آپ کو ایک چیز ضرور یاد دلا دوں کہ آپ کو پتہ ہے کہ جو بانی چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان صاحب ہیں اور بشریٰ بی بی ہیں، ان کے نکاح کو لے کر بھی بہت لے دے ہو رہی ہے اس معاملے کو کہ عدت میں نکاح ہوا۔ تو یہ بھی اب معاملہ جو ہے اس طرح تو ظاہر ہے یہ جو خطرناک چیز سامنے آئی ہے اور لوگ کہہ رہے ہیں کہ ایسا ثبوت آ گیا جس سے یہ واضح ہے کہ یہ عدت میں نکاح ہوا ہے، تو یہ خطرہ ثابت ہو سکتا ہے ثنا کے لیے اور شعیب کے لیے۔ اب آپ کو جیسے میں پہلے بتا چکا ہوں، جتنے بھی کارڈ ریڈرز ہیں، ماہر علم نجوم ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کا ستارہ گردش میں ہے شعیب کو اور آنے والے دن اچھے نہیں ہیں، اور اس میں ایک چیز وہ کہہ رہے ہیں کہ جو بی پی ایل والا جو معاملہ ہے یہ سامنے آ گیا ہے، تو ظاہر ہے اس سے یہ ظاہر ہو رہا ہے کہ جی یہ معاملات ٹھیک نہیں ہے۔ آتا ہوں ثانیہ مرزا نے اس شعیب کی شادی کی اناؤنسمنٹ سے 20 جنوری کو شعیب جو ہے وہ ثنا جاوید سے شادی جو ہے وہ اس کی تصدیق کر رہا ہے، اور اداکارہ کی آپ کو پتہ ہے یہ دوسری شادی ہے، لیکن شعیب ملک کی شادی سے قبل ثانیہ مرزا نے انسٹاگرام سٹوری میں شادی اور طلاق کے متعلق پوسٹ کرتے ہوئے دونوں کو بڑا سخت فیصلہ قرار دیا تھا۔ اب اس پوسٹ میں ثانیہ مرزا نے اپنی طلاق کی افواہوں کے بعد 17 جنوری کو جو ہے یہ پوسٹ کی تھی، اور طلاق اور شادی دونوں ہی مشکل فیصلے ہیں، لیکن ہر کسی کی اپنی مرضی ہوتی ہے وہ کون سے مشکل فیصلے کا انتخاب کرتا ہے۔ ثانیہ مرزا نے مزید لکھا تھا کہ اسی طرح فٹ رہنا اور موٹا رہنا یہ بھی مشکل فیصلے ہیں، جبکہ مقروض رہنا اور معاشی طور پر مستحکم ہونا یہ بھی مشکل فیصلے ہیں، اور ہر کوئی اپنی پسند کا فیصلہ کرتا ہے۔ اب آپ ان الفاظ کو ذرا اپنے مائنڈ میں رکھیں نا، اور ادھر سے دیکھیں کہ جو شعیب نے شادی اناؤنس کی ان کا آپس میں لنک بنتا ہوا نظر آتا ہے۔ اچھا، انہوں نے ثانیہ مرزا نے یہ بھی لکھا تھا کہ زندگی آسان نہیں ہوتی، یہ بہت مشکل ہوتی ہے، لیکن ہر کوئی سمجھداری سے اپنے فیصلے اور انتخاب کر سکتا ہے۔ اب یہ جو ہے میں جیسے آپ کو پہلے بتا چکا ہوں، 17 کو یہ پوسٹ ہوئی، 20 کو جو ہے شعیب نے شادی اناؤنس کر دی، تو واضح طور پہ نظر آ رہا ہے کہ ثانیہ کو یہ پتا تھا کہ شعیب شادی اناؤنس کرنے جا رہا ہے، تو ظاہر ہے اس نے شادی اور طلاق اور اس کے معاملے کے اوپر ایک ڈیٹیلڈ معاملہ لکھا کہ یہ مشکل فیصلے ضرور ہوتے ہیں، لیکن ظاہر ہے ہر کسی کی اپنی مرضی ہوتی ہے، اور کوئی جو انڈیپینڈنٹ ہوتا ہے وہ اپنا فیصلہ انڈیپینڈنٹلی لے سکتا ہے۔ اس وجہ سے جو ہے اس پوسٹ کی جو ہے اب لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ثانیہ نے ٹائم سے پہلے یہ چیزیں کلیئر کر دی تھی۔ ایک بڑی افسوسناک خبر ہے، میں ہمیشہ آپ کو کہتا رہتا ہوں، والدین ہونے کے ناطے جو ہے وہ کوشش یہی ہوتی ہے اللہ تعالیٰ ہر کسی کے بچوں کو اپنے والدین کے ساتھ خیریت سے اور خوش رکھے۔ کسی کے بچے کا جب بھی معاملہ ہو، یہ شعیب اور ثانیہ والا جب معاملہ تھا تو اذہان ان کا بیٹا ہے ماشاءاللہ، اور وہ بڑا ہے اب، تو اس کو لے کر جو ہے بڑی عجیب و غریب قسم کی خبریں سامنے آ رہی ہیں، بڑی افسوسناک صورتحال سامنے آ رہی ہے۔ وہ یہ ہے کہ ظاہر ہے یہ جو علیحدگی ہے، یہ جو ان کا الگ ہونا ہے، وہ اس کے ذہن پہ بڑا گہرا اثر چھوڑ رہا ہے، اور اس کے حوالے سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ اس نے اس کو بڑا سیریس لیا ہے۔ اور یہ ثانیہ نے بھی باقاعدہ طور پہ، آپ کو پتہ ہے کہ ثانیہ کی بھی مختلف خبریں چل رہی ہیں کہ وہ یہ بتاتی ہے کہ میں نے بیٹے کو جب یہ پتہ چلا تو بہت زیادہ وہ، اور یہ خبریں بھی ہیں کہ شاید وہ دبئی سے انڈیا چلے گئے ہیں، بھارت چلے گئے ہیں، اور کیونکہ بچہ جو ہے جب وہ اسکول جاتا ہے یا جب وہ باہر کسی سے ملتا جلتا ہے، ظاہر ہے تو اس کے جو بچے کے دوست ہیں، جو اسکول میٹس ہیں، کلاس فیلوز ہیں جو اس کے، وہ جو ہے اس کو بات چیت میں بھی، ظاہر ہے یہ آپ کو پتہ ہے یہ تو بڑی اب زبان زد عام ہو گیا ہے جو شعیب اور ثانیہ والا معاملہ ہے، یہ تو اب گلی گلی محلے محلے اور ایون سوشل میڈیا جدھر بھی دیکھیں آپ شعیب ثانیہ لکھیں تو لاکھوں کروڑوں خبریں آ جاتی ہیں اس کو لے کر، کوئی بھی میڈیا ہو، پاکستانی ہو، انڈین ہو، انٹرنیشنل میڈیا جتنا بھی دیکھیں، تو ظاہر ہے یہ تو ہر کسی کو پتہ ہے۔ تو بتایا یہی جا رہا ہے کہ جی اب وہ بچہ جب اسکول جاتا تھا تو اس کے فرینڈز جو ہیں، کیونکہ گھر سے سن کے آتے تھے کہ جی شعیب نے دھوکہ دیا ہے ثانیہ کو، اور شعیب نے اچھا نہیں کیا، اور ثانیہ اور شعیب کی طلاق ہو گئی ہے، یہ دونوں الگ ہو گئے ہیں، اذہان کا کیا ہوگا، جس طرح کی باتیں آپ کو روز سننے کو ملتی ہیں، ظاہر ہے تو بچے کیونکہ گھر میں سنتے ہیں، ظاہر ہے گھر میں لوگ ڈسکس کرتے ہیں، یا ٹی وی پہ چلتا ہوا یا یوٹیوب پہ چلتا ہوا جہاں بھی دیکھتے تو بچے جو ہے وہ اس کو، جو شعیب اور ثانیہ کا بچہ ہے اس کے ساتھ یہ چیزیں ڈسکس کرتے تھے، تو ظاہر ہے اس نے اس کا بہت ہی زیادہ اثر لیا ہوا اس بچے نے، تو اس کے تھوڑا ذہن کو چینج کرنے کے لیے بتایا یہی جا رہا ہے کہ جی ثانیہ جو ہے وہ اس کو لے کر باہر چلی گئی ہے، اور اب وہ دبئی میں نہیں ہے۔ یہ ساری صورتحال ہے، اللہ پاک کرم کرے، اللہ اپنا رحم کرے، اور کچھ چیزیں جو ہے جو ان دونوں کے معاملات کو لے کر چل رہی ہیں، میں نے کہا اس کے حوالے سے آپ کو جو ہے اپڈیٹ کر دیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں مزید کچھ خبروں کے ساتھ، مزید کچھ چیزوں کے ساتھ جو ہے وہ آپ کی خدمت میں ضرور حاضر ہوں گے۔ آپ اپنی دعا میں جی ہمیں یاد رکھا کریں، اللہ پاکستان کا حامی ناصر ہو، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نصب نابود کرے، اللہ ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے، اور اللہ جو ہے سب پہ اپنا رحم و کرم کرے، اور سب کے لیے دعا بھی ہے، ظاہر ہے میں جیسے پہلے کہہ چکا ہوں کہ ثنا اور شعیب کے لیے بھی دعا ہے کہ اللہ ان کو خوش رکھے، اور ظاہر ہے یہ اس کا بھی اپنا فیصلہ ہے، اس کا بھی اپنا فیصلہ ہے، اور
ایک شادی اور پھر دوسری اور تیسری، یہ بھی شعیب کے اپنے فیصلے تھے ظاہر، اور ثنا کا بھی اپنا فیصلہ ہے، تو ہر کوئی اپنا خود مختار ہوتا ہے۔ ایک چیز ضرور میں کہوں گا، میں اس پہ بات کرنا چاہ رہا تھا لیکن وہ ذہن سے نکل گئی، کہ جی سیلیبریٹیز جو ہوتی ہیں ان کی جو لائف ہوتی ہے، اگر وہ اپنی شادیوں کو اور ان چیزوں کو اتنا بڑا کر کے پیش کرتے ہیں اور ان کی ویڈیوز بھی بنتی ہیں اور وہ ساری چیزیں سامنے آتی ہیں، تو پھر طلاقیں بھی اسی طرح ڈسکس ہوتی ہیں اور پھر لوگ اس کے اوپر بات بھی کرتے ہوتے ہیں۔ تو جو ثنا جاوید بار بار اس کا ایک پوائنٹ آف ویو آ رہا ہے کہ جی میری شادی کے حوالے سے اور طلاق کے حوالے سے بہت زیادہ بات کی جا رہی ہے، تو بات تو ہوگی۔ میں پچھلی ویڈیوز میں بھی کہہ چکا ہوں کہ یہ چیز اب رکنے والی نہیں ہے، ظاہر ہے جب تک یہ خبریں آتی رہیں گی اور نئی چیزیں انفولڈ ہوتی رہیں گی تو ان کے اوپر بات ضرور ہوتی رہے گی۔ اجازت ہے، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، بات لمبی ہوتی جا رہی ہے۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔